ڈرامے کی افتتاحی تقریب الحمرا ہال نمبر 2 میں ہوئی، جس میں فنکاروں اور تھیٹر سے وابستہ افراد کے علاوہ پنجاب یونین آف جرنلسٹ کے صدر قمر بھٹی، سینئر صحافی رفیق خان اور ایئر گل نے خصوصی شرکت کی۔ جاواں صدقے مدینے دے سلطان تو دو جہاں جس دی خاطر بنائے گئے، کملی والے دے آون تو قربان میں، کملی والے دے آون تو قربان میں، بے کساں دے نصیبے جگائے گئے۔ ڈرامے کا نام دل بھر جانی رکھا گیا ہے۔ تقریب کے دوران فنکاروں میں سکرپٹ تقسیم کیے گئے۔ حسنا بٹی صاحبہ، اداکارہ مدھو کہتی ہے، السلام علیکم جی، آج ڈرامے کی اوپننگ ہو رہی ہے الحمرا ہال نمبر 2 میں، تو بہت اچھا ڈرامہ ہے ہمارا، بہت اچھی کاسٹ ہے، فیملی ڈرامہ ہے، ہم کوشش کریں گے کہ یہاں سے اچھے معیاری ڈرامے تو پہلے بھی ہوتے ہیں اور اچھا ڈرامہ دیں جو فیملیز دیکھنے کے لیے آئے۔ کاسٹ اچھی ہے، ڈرامہ اچھا ہے، اس کے ڈائریکٹر اظہر ملک صاحب ہیں۔ ڈرامے کے پروڈیوسر خالد حسن، مصنف و ہدایتکار اظہر ملک ہیں۔ اداکار ظفر ارشاد کا کہنا تھا، آج سے ہم کر رہے ہیں الحمرا ہال 2 میں ڈراما مال روڈ پر دل بھر جانی، اور یہ مدھو پروڈکشن کی فرسٹ پروڈکشن ہے الحمرا کے اندر۔ خالد صاحب اس کو جو ہے وہ کر رہے ہیں، آرگنائز کر رہے ہیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ ایک فیملی ڈرامے کا آغاز ہو رہا ہے۔ اداکار مجاہد رانا کا کہنا تھا، سر سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیشہ ہمیں ابلائز کیا ہے، ہمیشہ آپ نے ہمیں پروموٹ کیا ہے، تو میں آپ کے چینل کا آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ پھر ہمارے الحمرا میں آئے ہیں کہ ایک ڈرامہ شروع ہو رہا ہے، کاوش ہے۔ ہمیشہ ہماری بھی، ہمارے دوست کی ظفر شاہ صاحب، خالد صاحب جو میں پروڈیوس کر رہے ہیں اس ڈرامے کو، رائٹر ڈائریکٹر جو ہیں اظہر ملک صاحب ہیں، وہ بھی بڑے فیملی ڈائریکٹر ہیں اور رائٹر ہیں، تو ہماری کوشش ہے کہ ہم جیسے الحمرا میں فیملی آتی تھی، اب بھی کوشش ہے کہ کاوش ہے ہمارے پروڈیوسر کی کہ فیملی دوبارہ آئیں۔ مصنف و ہدایتکار اظہر ملک کہتے ہیں، جی بخاری صاحب ماشاء اللہ جی، آپ ہمیشہ ہی پہلے کی طرح آج بھی آپ ہمارے ساتھ ہیں اور ہمیں پروموٹ کرتے ہیں آپ، تو آج کا ہمارا ڈرامہ کا جو نام ہے وہ ہے جی دل بھر جانی، یہ الحمرا ہال نمبر 2 میں کر رہے ہیں، کافی دیر کے بعد ہم الحمرا میں آئے ہیں، تو کوشش ہوگی کہ ہم اچھا ڈرامہ کریں۔ یہ گھریلو کہانی ہے، ایک باپ کی اور بیٹی کی، ایک کشمیری مجاہد پہ کہانی ہے۔ اداکار سنی دیول اور دوسرے فنکاروں کا کہنا تھا، امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ یہاں پہ ویسے بھی پلے الحمرا کے جو ہوتے ہیں وہ ایک میسیج ہوتا ہے، تو انشاءاللہ ہمارا پلے جو ہے وہ ایک میسیج لے کے آئے گا، اور پبلک سے اپیل ہے کہ آپ دیکھنے ضرور آئیے۔ کل ڈرامہ بہت اچھا ہے، ہم نے کافی زیادہ ریسل کی ہوئی ہے میڈم مدو کے ساتھ، اور الحمرا مال روڈ پہ ہے، اور انشاءاللہ فیملی ڈرامہ ہے، آپ لوگ دیکھنے آئیں گے، بہت اچھا ہے۔ السلام علیکم، میرا نام نایاب علی خان ہے اور میں فرسٹ ٹائم الحمرا میں ڈرامہ کر رہی ہوں، یہ فیملی ڈرامہ ہے، مدو کمپنی کے نام سے یہ ڈرامہ ایز اے پروڈیوس کیا جا رہا ہے۔ ڈرامے کی نمائش الحمرا ہال نمبر 2 میں کی جائے گی۔